अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं शफीरा और मेरे साथ मौजूद हैं तो सीनियर जर्नलिस्ट फरूख हाफिज। तो फरूख, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूं, आप अपना सुनाइए। मैं ठीक हूं नाज़रीन। प्रोग्राम का आगाज करते हैं सबसे पहले आज की टॉप स्टोरीज से। इमरान खान की 10 अरब रुपए की पेशकश का दावा झूठ है, मरियम नवाज शरीफ। तालिबान के रॉ और अफगान खुफिया एजेंसी से राब्ते हैं, साबिक तर्जुमान तालिबान एहसानुल्लाह एहसान। $10,000 test match runs for Yunus Khan. He sits alone on the throne of Pakistan, batting royalty. 13th, and the oldest player ever. Champion Yunus, and it meant a lot to us for all of 17 years. क्रिकेट में 10,000 रन मुकम्मल करने वाले पहले पाकिस्तानी बन गए। टॉप स्टोरीज आपने देखी हैं। आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर डिस्कशन होगी आज के शो में। आप भी हमारे शो में शिरकत कर सकते हैं थ्रू लाइव कॉल। सेलफोन नंबर आप स्क्रीन पर चल रहे हैं, मैं भी रिपीट कर देती हूँ। सेलफोन नंबर है 051921264 दूसरा नंबर है 051921264। जो भी आपका सवाल है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, आज के हमारे तीनों टॉपिक से रिलेटेड, आप हमें लाइव कॉल करके हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। आज हम प्रोग्राम का आगाज करते हैं पनामा लीक्स के फैसले के हवाले से, जिसके बाद इमरान खान साहब फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गए हैं। कभी वो JIT को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करते हैं और कभी जलसे करके इदारों को दबाव में लाने की कोशिश करते हैं। कल इमरान खान साहब ने एक नया शोशा छोड़ा। उन्होंने कहा कि मुझे ये ऑफर दी गई कि अगर मैं पनामा लीक्स से पीछे हट जाऊंगा, इस केस से पीछे हट जाऊंगा, तो मुझे वज़ीर आज़म की जानिब से, नून लीग की जानिब से 10 अरब रुपए मिलेंगे। उनका साथ साथ ये भी इल्जाम लगाना था कि ये ऑफर जो है उनके और वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब के मुश्तरका दोस्त ने दुबई में उनको ये ऑफर दी। इस बात में मरीम नवाज शरीफ का कहना है कि ये इमरान खान साहब का बयान जो है वो सरासर झूठ पर मबनी है। साथ साथ मरियम औरंगजेब साहिबा कहती हैं कि हम इमरान खान साहब को क्यों 10 अरब रुपए की ऑफर करते हैं, जबकि उनके बोलने से हमें ज्यादा फायदा पहुंचता है और इसलिए बेहतर यही है कि वो बोलते रहे और हमें ज्यादा फायदा जो है पहुंचाते रहे। तर्जुमान वज़ीर आज़म मुसद्दिक मलिक साहब का कहना है कि शौकत खानम हॉस्पिटल की जमीन पर खड़े होकर इमरान खान साहब ने ये झूठा और बेबुनियाद इल्जाम लगाया है। वो ये बात भूल गए हैं कि शौकत खानम की जो सरजमीन थी, ये जो उनके अस्पताल की जमीन है, इनको मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने दी थी। अगर वो ना देते तो आज शौकत खानम अस्पताल ना बनता। इसलिए इमरान खान साहब को शर्म करनी चाहिए और इस तरह के झूठ और प्रोपेगेंडा, जो कि वो हमेशा से उनकी आदत रही है, इस तरह के इल्जाम नहीं लगाने चाहिए। फरूख, कोई नई बात नहीं है, मेरे लिए कोई हैरत अंगेज बात नहीं थी। मैं सोच रही थी अब तक क्या है, कोई 35 पंक्चर जैसी कोई नई बात क्यों नहीं आ रही है। लेकिन इस बार हैरत अंगेज बात यह है कि पहले तो शायद कहीं ना कहीं से इमरान खान साहब सुनकर कोई बात कह देते तो हम सोचते थे कि चलो ठीक है, इमरान खान साहब ने अपने किसी ट्रस्टवर्दी बंदे पे तबार कर लिया है, उनको किसी ने बात की, उन्होंने यकीन कर लिया। लेकिन अब इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे खुद ऑफर आई, मैं दुबई में था और ये ऑफर जो है वो वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब के, इनके और इमरान खान साहब के करीबी दोस्त ने उनको की। उसी टाइम क्यों नहीं इमरान खान साहब ने, इमरान खान तो हर 2 मिनट बाद आ रहे थे टीवी के ऊपर, उसी टाइम बता रहे थे कि भाई इस तरह की मुझे ऑफर आई है। पनामा लीक्स के फैसले के बाद क्यों कह रहे हैं? आपकी ये जो बात है ना, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है और इस पे पूरे का पूरा तबसरा करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम पूरी की पूरी बात में जाएं, आपने कहा कि इमरान खान साहब ने दावा किया 10 अरब का, बिल्कुल किया है। आपने फिर कहा कि वो दुबई वाला जो सारे का सारा वो उन्होंने नहीं किया, एटलीस्ट पब्लिकली आके टेलीविजन के ऊपर नहीं किया। एक एंकर साहब हैं, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, जिनको गोली भी लगी थी, जिनके उस वक्त जो है ना वो तब उनको जो है ना चेक करने के लिए जाने के लिए जो है पूरी की पूरी कैबिनेट पहुंची थी और उस वक्त एक और मसला पहुंच गया था। ये वो एंकर साहब हैं जिन्होंने ये स्टेटमेंट दी है।
ٹھیک ہے. اچھا, اب ان کے بارے میں جب حکومت نے بہت کچھ کیا بھی صحیح اور ان کو بچایا, ان کی سپورٹ بھی ایک طرح سے ایموشنل کی, اس کے بعد ان کی طرف سے جو چل رہا ہے وہ تو مجھے ویسے ہی شوق کرتا ہے, پریشان کرتا ہے. اچھا, انہوں نے جو ہے نا یہ ساری کی ساری کہانی وہ کر دی. پہلے بھی انہوں نے ایک اور بھی ٹویسٹ کیا ہے. جس وقت جیسے ہی یہ پاناما کا فیصلہ آیا تو انہوں نے اپنے پروگرام کے اندر خاص طور پہ بہت پرومیننٹ کر کے گیلپ کے ایک سروے کو وہ دکھایا, جس کے اندر جو ہے عمران خان صاحب کی اخلاقی فتح دکھائی اور جو وہ ہے جماعت اسلامی کی اخلاقی فتح دکھائی. خیر, ان کا اپنا معاملہ ہے, حکومت کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس کو لوگوں کے بارے میں جو ہے اسیسمنٹ کب صحیح ہوگی کب نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, جو بہت زیادہ کام کرنے والے حکومت کے ساتھ کوئی افیکشن رکھنے والے لوگ ہوں گے ان کو ہمیشہ چھوٹے پوٹے پڑتی رہتی ہے, کوئی بہت زیادہ ان کے لیے نہیں ہوتا. لیکن بہت سارے اور لوگ ہیں جن کے لیے اٹ گوز آؤٹ آف دا وے اور پھر اٹ ایکسپلوڈز ان دیئر فیس. آئی ایم سوری, یہ جو ہے نا میرا کمنٹ تھا. اچھا خیر, اس کے بعد جو ہے اب بات آ جاتی ہے مزید اگلے اسٹیپ کی. دیکھیں, یہاں پہ بیٹھ کے نا ڈاکٹر صاحبہ, جب بار بار پاناما پیپرز کے اوپر فیصلے کی میں تعریف کرتا ہوں, جب میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ اداروں کو اسٹرانگ کیا جائے, جب میں کہتا ہوں کہ 3 نہیں 2 نہیں 5 کے 5 ججز صاحبان کی عزت اور ان کی احترام کریں, میں اپنے گھر کے لیے کچھ نہیں کہتا. میں اس لیے کرتا ہوں کہ میرا ماننا ہے کہ ہمارے ہاں کم عقلی کا دورہ ہے. ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ جو آپ کا اگلا ٹاپک ہے احسان اللہ احسان والا, جن لوگوں کو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں ان لوگوں کے 15 سال تک کھلے پھرنے کی وجہ سے ریاست کے تمام ادارے بہت بری حد تک جو ہے نقصان اٹھا چکے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے آپ کو اپنے ان تمام اداروں کو, خاص طور پہ ریاست کے اداروں کو جتنا اسٹرینتھن ہو سکے کر لینا چاہیے, کیونکہ اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ خودکشی کر رہے ہیں. جو احسان اللہ احسان ہے یا فضل اللہ ہے یا اس طرح کے جو کریکٹرز ہیں, وہ آ کے یہ نہیں پوچھیں گے کہ یہ اینکر ہماری سپورٹ میں بات کرتا تھا یا نہیں کرتا تھا, وہ پاناما کے بارے میں کیا بات کرتا تھا. انہوں نے ان تمام کو اڑانا ہے, ہم تمام کو اڑانا ہے, کیونکہ ریاست پاکستان سے جڑا ہر آدمی ان کے لیے دشمن ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب ایک 2 جملے اور. عمران خان صاحب جب وہ بولنے لگے تھے اور خاص طور پہ یہ جب گیلپ کا سروے بھی آیا تو اس وقت میرے جیسے بہت سارے لوگ خاموش ہو گئے. اس کی وجہ ہے کہ ابھی تک گیلپ بھی ہو, کوئی سروے ہو, آپ کو نہیں بتا سکتا کہ پارٹی پوزیشن کیا ہے. پی ایم ایل این بہت اسٹرانگ ہو گئی ہے اور وہ پچھلے 2 سال سے ہوئی ہے. آپ کو شاید نہیں پتا ہے کہ جو دھرنے شرنے ہوئے اس کے بعد سے, کیونکہ حکومت نے بڑا کام کیا ہے, اس کی وجہ سے دے آر ویری پاپولر. یو ول سی دس 2018 الیکشن. ٹربل یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ جس طرح کے کام کر رہی ہیں پولیٹیکل پارٹیز, 1 پارٹی سسٹم نہ بن جائے. تو آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار, اگر کوئی بندہ تھوڑا سا بات کر رہا ہے, چاہے پروپیگنڈا ہو چاہے اسپن ہو, لیکن اگر وہ کر رہا ہے تو شاید تھوڑا سا کوئی بیلنس ہو جائے سسٹم کے اندر. یو نیڈ 2 parties ایٹ لیسٹ ٹو میک دا سسٹم سکسیسفل, ورنہ تیسری پارٹی پاکستان کے اندر طالبان ہے. ٹھیک ہے. اب اس تمام کہانی کے اندر جو ہے عمران خان صاحب کے اوپر یہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ وہ خاموش ہو کے بیٹھیں گے, وہ کوآپریٹ کریں گے جی آئی ٹی کے ساتھ اور وہ انسٹیٹیوشنز کو بلڈ کریں گے. انہوں نے پھر یہ بات وہ منہ کھول کے بالکل وہی کہا جو ابھی مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا ہے, اور ان کو فل مارکس ملنے چاہیے اسٹیٹمنٹ کے لیے. عمران خان صاحب کا دشمن جو ہے وہ پی ایم ایل این میں نہیں بیٹھا ہوا. عمران خان کا دشمن پیپلز پارٹی میں, اسٹیبلشمنٹ میں, ریاست میں, میڈیا میں کہیں نہیں ہے. عمران خان صاحب کا دشمن ان کی پارٹی میں نہیں ہے, وہ خود ہیں, وہ خود اپنے دشمن. بالکل ٹھیک ہے. کالرز کو شامل کر لیتے ہیں اور مزید اسی بارے سے بات کریں گے. السلام علیکم. جی, مدثر بات کر رہا ہوں سوابی سے. بات کیجیے. ایک تو اس مسئلے پہ بات کرنی ہے کہ یہ جو روئی والے ہیں یا جو عمران خان الزامات لگا رہے ہیں مسلسل ہمارے وزیر اعظم پر, ان کو ذرا شرم آنی چاہیے کہ مسلسل آپ دیکھیں پشاور میں ہمارے ہاں پشاور میں الیکشن ہوا, پشاور میں عمران خان کو شکست ہوئی, پی ایم ایل این جیتی, ہری پور میں پی ایم ایل این جیتی, کلکونگ میں جہاں بھی ضمنی انتخابات ہو رہے عوام نواز شریف کو ووٹ دے رہے, لیکن یہ لوگ مسلسل الزامات لگا رہے ہیں. تو ہمارے جو اصل صحافی ہیں کیوں اس کے خلاف نہیں بولتے. دوسری بات یہ کہ جو جسٹس 1-2 جسٹس معذرت کے ساتھ انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے اور جو فیصلے کا آغاز کی فلسفی افلاطون اور مختلف قرآن مجید سے کوئی حوالہ دیتے, ہمارے تمام انبیاء جو تھے تاجر تھے, ہمارے خلفاء تاجر تھے, تجارت کا پیشہ رکھتے تھے ہمارے. اچھا, بڑی مہربانی جناب, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. کالر بھی. السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا
नहीं है हमारे साथ। अच्छा, आपकी इनकी दो बातें फिर आप बोलिएगा, मैं आराम से आज चुप करके सुनने के मूड में हूँ। अच्छा जी, बात यह है कि आपने पहली बात जो की, लोगों को ये सवाल जरूर करना चाहिए कि इमरान खान साहब के क्रेडिट्स कहाँ हैं। अगर सारे का सारा मीडिया उनकी सपोर्ट में जाएगा तो यार निज़ाम जो है उसके अंदर पता क्या होता है, जब वॉर गेम्स आप खेलते हैं ना तो आपको जो है ना रेड और ब्लू टीम्स के अंदर डिवाइड होना पड़ता है। आपकी रेड टीम के दर है, आपकी ब्लू टीम के दर है, आप सारे के सारे एक जैसे हो जाएंगे तो उसके बाद सोसाइटी का क्या बनेगा, ये परेशान कुन मसाइल है। अच्छा, दूसरा जो आपकी बात थी, अभी हम इमरान खान साहब का कर रहे हैं, आपने भी उसी तरह की बात कर दी और राना सनाउल्लाह साहब ने भी की थी, उसके अंदर भी वंस अगेन ये है कि प्लीज अदालत ने जब फैसला दिया या बाकी किसी ने कोई बात की तो उसके अंदर जो लिटरेरी रेफरेंसेज आए उसकी भी रेस्पेक्ट कीजिए। एक आर्गुमेंट बिल्ड होती है, हमें अपनी तरफ से हर चीज को जो है मजहबी मामला नहीं बनाने की कोशिश करनी चाहिए। अब आप बोलिए, अब मैं चुप हूं। अभी आपने बात की कि आपने कहा कि क्योंकि एक एंकर ने ये सारी बात की है, चलें उन एंकर ने भी बात की हो या उनकी सोर्स जो है वो खुद कहते हैं इमरान खान साहब ने मुझे ये बात बताई, तो इमरान खान साहब उनको ये बात तब भी बता सकते थे जब ये फैसला नहीं आया था, उनको ये पेशकश की गई थी, तो शायद बात में कहीं कोई, वैसे तो कोई वेटेज नहीं है लेकिन शायद कहीं कोई थोड़ी बहुत वेटेज आ भी जाती कि चलें जी पहले बात करें। जब इमरान खान साहब इस फैसले के बाद बात करते हैं तो इमरान खान साहब के बारे में सारी दुनिया यही जानती है, हम सब पाकिस्तानी ये जानते हैं उनको यू टर्न लेने की आदत है, कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी उनके पास आती है, कुछ ना कुछ कहीं से प्रोपेगेंडा करते और बोलना शुरू कर देते हैं। इख्तिलाफी नोट पे पहले बहुत कुछ बोलते रहे, चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब को कहना पड़ गया कि इख्तिलाफी नोट पूरी दुनिया में आते हैं, सामने नजर आते हैं, इख्तिलाफी नोट को वजह बना के जिस तरह से तशहीर की गई है इमरान खान साहब की जानिब से, क्या इस हद तक बात गई है कि उनको जो है बात करनी पड़ेगी और इमरान खान साहब को बुलाकर ये बात करनी पड़ेगी, इस पर क्या कहेंगे? जी, इमरान खान साहब को बुलाने के इस खास मामले के लिए नहीं बुलाया था। इमरान खान साहब ने बनीगाला के केस के बारे में था, वो चल रहा है तो वहाँ पे जो है ना उन्होंने जाके सारी चीजें बात की। लेकिन मैं सबसे पहले तो देखिए इन तमाम चीजों के अंदर, और आपका सवाल भी बिल्कुल अपनी जगह पे, एंकर साहब का भी देखिए मुझे किसी से शिकायत नहीं है, मैं तो सिर्फ और सिर्फ जो है ना चीजों को उनके प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट में रख रहा हूँ और मैं पूछ रहा हूँ, हुकूमत से पूछ रहा हूँ कि आपके नजदीक की जो नजर है वो इतनी कमजोर क्यों है और आपकी दूर की जो नजर है वो इतने ज्यादा जो है ना 2020 से भी आगे क्यों जा रही है। ये तमाम मामलात हैं जिनके ऊपर मैंने वो किया था। इन एंकर साहब के बारे में मुझे शिकायत उस वक्त हुई थी जब रेलू कट्टे वाली स्टेटमेंट आई थी और इन्होंने विद इन नो टाइम जो है इमरान खान साहब को वाइट वॉश कर दिया था बाय नॉट कन्फ्रंटिंग हिम इन हिज प्रोग्राम। लेकिन बहरहाल हर बंदे का एक स्टाइल है, मैं उनके बारे में कंप्लेन नहीं कर रहा हूँ, मुझे अगर है तो उस हुकूमत से है जो कि डेमोक्रेसी के लिए बैठी हुई। लेकिन अब आप जरा थोड़ा सा जो है ये टाइमिंग को भी छोड़ दें, आप सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन जो है ना उसको सोचें। ये 10 अरब वाली बात जो है इसका मामला ये है कि ये नहीं पूछना चाहिए कि आपने कब किया और क्यों नहीं किया, हालांकि आपको अदालत के सामने ले जाना चाहिए था। और इसका एक मामला है जिसको गलत समझ रहे हैं लोग समझ रहे हैं कि ये डेफेमेशन का यानी कि हत्या की इज्जत का मामला है, ये तौहीन अदालत का मामला है, ठीक है। लेकिन मैं उसके बारे में बात करता हूँ। पहले जरा इस क्लेम को देख लें, कितने पैसे ऑफर हो रहे हैं? 10 अरब नहीं, एक्चुअली 12 अरब, 2 अरब तो वो गो बिटवीन को हो रहे हैं और फिर 10 अरब जो है ना इमरान खान साहब को हो रहे हैं। लंदन की जो प्रॉपर्टी है जिसके बारे में ये सारा केस बना है उसकी क्या मालियत है? क्या उसकी 3 अरब नहीं है मालियत। तो अगर जो है ना अगर मैं होता और मेरी ऐसी कोई प्रॉपर्टी होती जिसके बारे में पेपर वर्क नहीं मिल रहा, मैं जेटेसन कर देता, भाई मैं तुम पे 10 अरब क्यों लगाऊंगा, 12 अरब, मैं 3 अरब की उसको जो है ना डिसोन कर दूंगा, जाए भाड़ में, बात सीधी सी। तो इट डजंट एड अप, ठीक है। दूसरा जो सवाल बनता है वो 3 अरब से कम है, 3 अरब भी नहीं है। अच्छा, दूसरी साइड पे जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर इमरान खान साहब ने कोई क्लेम किया है ना तो उसका सिंपल आंसर सबूत लेकर, सबूत, ठीक है। वो कह रहे हैं, उनसे कहा क्या है कि आप, बल्कि साहिबा ने कहा है कि आप उस बंदे को लेकर आए सामने पेश करें। आपका मीडिया उस बंदे को लाएंगे तो वो बंदा जो है उस बेचारे पे इल्जाम आएंगे, वो बंदा फंस जाएगा। क्यों भाई, वो क्यों फंस जाएगा? आज इमरान खान साहब को कब से एहसास होने लगे कोई बंदा फंस? नहीं, असल में जो है ना आपका मीडिया इज सो करेवन भाईजान व्हेन इट कम्स टू इमरान खान साहब कि वो जो है ना इमरान खान साहब से सबूत तो मांग ही नहीं रहा है, वो इमरान खान साहब से कह रहा है आप थोड़ी तफसील बताएंगे ताकि हमारी और रेटिंग निकले, ठीक है। इशू ये है कि कोई सबूत नहीं है। बात ये है कि हमारे मुल्क के अंदर हर दरख्त टेढ़ा है। अगर आप समझते हैं कि 70 साल से यही होता है कि एक बंदे के पीछे जाती है पूरी की पूरी सिस्टम लग जाता है, एक बंदे को हटा देते हैं, उसके बाद मसले वहीं का वहीं है। करप्शन इस मुल्क के अंदर बहुत है, लेकिन लोअर लेवल पे भी है। सबसे बड़ा झूठ ये है
کہ the fish actually rots from the top. اس پورے سسٹم میں جو ہے نا وہ ایسنٹ آف سیپ کی طرح کرپشن اوپر تک جاتی ہے, اور نیچے سے اگر آپ صحیح نہیں کرنا شروع کریں گے, اگر آپ کلچر نہیں چینج کریں گے, اگر آپ بچوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ ایک لمٹ تک آپ اپنی ڈیمانڈز رکھو, بیویوں کو نہیں بتائیں گے, ہسبینڈز کو نہیں بتائیں گے, خاص طور پہ ورکنگ ویمن کے جو ہے نا ہسبینڈز کو اگر آپ یہ نہیں بتائیں گے, اگر آپ نے ویلیو سسٹم نہ ایجوکیشن کر رکھا, کرپشن کا کوئی معاملہ حل نہیں ہونا ہے. آپ صرف اور صرف جو ہے نا کرپشن کے معاملے میں بھی وہی کر رہے ہیں جو آپ دھاندلی کے معاملے میں کر رہے تھے. بس اصل پرپز جو ہے وہ گیٹ نواز شریف اور یا گیٹ شریف فیملی ہے. آپ ضرور کیجئے, مجھے کوئی اب جو ہے نا اس بارے میں فکر نہیں ہے. آپ نے کالر کو شامل کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی چیز, جیسے آپ نے کو یہ بھی کہا کہ آپ بڑا مثبت رول جو ہے پلے کر سکتے ہیں, آپ کی آواز لوگ سنتے ہیں, نہیں کرنا چاہتے صاحب آپ کو یہ بات کہہ رہے ہیں, لیکن آپ اس کے باوجود مثبت کیا کر رہے ہیں, آپ اپنی طرف سے قربانیاں لے کر آگے بیٹھ گئے. کالر کو شامل کریں. ضرور. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہوں, کہاں سے؟ میں ان سے شہزاد بات کر رہی ہوں, سنگال سے. جی جناب حکم. جی ابھی آپ لوگ بات ڈسکس کر رہے تھے عمران خان کی کہ واقعی عمران خان نے یہ چیز غلط کی. اگر 10 ارب روپے کی انہیں آفر کی گئی تھی تو انہیں فیصلے سے پہلے یہ بات بتانی چاہیے تھی. لیکن میرا ایک کوشچن آپ لوگوں سے بھی ہے کہ پی ٹی وی نیوز اور پی ٹی وی والے جو ہیں یہ ہمیشہ نواز شریف کی فیور میں کیوں بولتے ہیں؟ اگر عمران بڑی مہربانی بہن, آپ اگر ٹیلی فون پہ یہاں پہ بول رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر سائڈ سے بات ہو رہی ہے. میں اپنے اوپینین کو یا اپنے پوائنٹ آف ویو کو تو تبدیل نہیں کروں گا نا. پی ٹی وی کے لیے کام کروں یا نہ کروں, میں انسان بھی ہوں اور میرا اپنا اوپینین بھی ہے. اگر میں اپنا اوپینین آپ کو بتاتا ہوں تو پھر آپ کا اوپینین سنتا بھی ہوں. لیکن آپ لوگوں کا معاملہ وہی ہے, آپ کرتے رہیے. ٹھیک ہے, میں 20 سال کے بعد آپ سے کسی دن پوچھوں گا کہ جی آپ نے جو آپ کا مرضی سے آپ تبدیلی لانا چاہتے تھے وہ سب کچھ ہو گیا, اب مجھے یہ بتائیے کہ وہ ملک کے اندر دودھ اور شہد کی نہریں کدھر ہیں. اگر نہ ہوئی تو پھر اس وقت جو ہے نا یہ یاد رکھیے گا, تاریخ لوگوں کو معاف نہیں کرتی ہے. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, ہو سکتا ہے آپ غلط ہوں. بالکل ٹھیک ہے. جے آئی ٹی کی ہم بار بار بات کرتے آئے ہیں, اور اس پہ عمران خان صاحب نے پہلے تو جے آئی ٹی پہ بڑی خوشی کا اظہار بھی کیا, مٹھائیاں بھی بانٹی, مٹھائیاں کھائیں بھی. اس کے بعد ان کو یہ مسئلہ ہو گیا کہ نون لیگ کیوں مٹھائیاں بانٹ رہی, نون لیگ کیوں مٹھائیاں کھا رہی ہے. پھر وہ کہتے ہیں جی اردو میں ترجمہ پڑھیں, بڑی باتیں کی ہیں. لیکن خیر اب جے آئی ٹی کو بھی متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی. 2 روز قبل جو ہے کور کمانڈر کانفرنس بھی ہوئی ہے, اس میں بھی فوج نے یہ بات کی ہے کہ شفاف طریقے سے رول ادا کیا جائے گا اس جے آئی ٹی میں. آپ عمران خان صاحب فوج پہ بڑی بات بھی کرتے ہیں, یقین بھی بڑا کرتے ہیں. جب ان کو ایک ایشورٹی دی جا رہی ہے, ایشورنس دی جا رہی ہے کہ جے آئی ٹی اپنا کام شفاف طریقے سے کرے گی, پھر عمران خان صاحب کو کیا مسئلہ؟ یا تو مسئلہ یہ کہ عمران خان صاحب جے آئی ٹی سے جو ہے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آرام سے نکل آئے. I'm glad کہ آپ نے پہلے جو ہے چیف جسٹس صاحب کو بھی کوٹ کیا اور اب آپ نے آرمی کی بھی وہ اسٹیٹمنٹ دی, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے سمجھنا. ادارے آپ کو کیا بتا رہے ہیں؟ آنیسٹلی میں چیف جسٹس صاحب کے جو ابھی تک پروسیڈنگ اور جو ان کا جو ہے نا وہ رہے ہیں, جس طرح سے پروگریس ہوئی ہے, اگر وہ مجھے کہے نا کہ کسی گاڑی کے سامنے جا کے جو ہے نا کھڑے ہو جاؤ چلتی گاڑی کے یا ٹرین کے, میں کھڑا ہو جاؤں گا. مطلب وین آئی ٹرسٹ پیپل آئی ٹرسٹ لائک دیٹ. یہ ابھی انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی سپورٹ میں, بھائی اگر نواز شریف پوری ریاست کا نام ہے تو بس پاکستان رہ گیا. اس کی بجائے کہ پڑھے لکھے لوگ جو ٹیلی فون ڈائل کر کے بول سکتے ہیں, اگر وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو ان کی مرضی. لیکن ادروائز میں یہ کہہ نہیں رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کی سپورٹ میں بولوں. میں اس وقت کہہ رہا ہوں کہ آپ کے اداروں کو اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک, ایک سائڈ پہ تو کوئی صاحب آ جاتے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر, اگین وہ ایک بہت بڑے لیڈر ہیں, وہ آ کے یہ کہتے ہیں کہ جی فلاں آفیسر فلاں کے ساتھ رشتہ داری ہے اس کی اور فلاں بات ہے. اچھا یہ نہیں سوچتے ہیں کہ یہ آپ کن اداروں کی بات کر رہے ہیں. اس وقت اگر دہشت گردی اور میرے اور آپ کے اور ان صاحب اور ان صاحب اور ان خاتون سب کے درمیان کوئی ٹھہرا ہوا ہے تو ریاست پاکستان ٹھہری ہوئی ہے. ریاست پاکستان کے وہ انسٹیٹیوشنز آج بھی جانے دے رہے ہیں, آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں, اور آپ کیا کرتے ہیں سیاسی پوائنٹس کے لیے ان کو انڈرمائن کرتے ہیں, اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ مورال کی ایسی کی تیسی. آپ کو کیا جو ہے کوئی ڈیتھ وش ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ اپنے ملک کا جو ہے نا نقصان ایسا ہو کہ آپ کے گھروں تک طالبان آئے اور گھروں کے اندر بیٹھ کے پھٹیں, چائے نہ مل رہی ہے تو وہ پھٹنا شروع ہو جائے. اگر اس طرح کی باتیں نہیں کرنی ہیں تو پھر آپ کو یہ ریئلائز ہونا چاہیے کہ یہ ادارے آپ سے صرف ایک بات کہہ رہے ہیں کہ ہم نے وہ سب کچھ کیا ہے اور وہ سب کچھ کریں گے جو کہ آپ کے ٹرسٹ پہ, آپ کے ایکسپیکٹیشن پہ پوری آنے کے لیے ہوتا ہے. لیکن اپنے یہ جو 2 پیسے کی سیاست ہے اس کے اندر اداروں کو بدنام یا خراب مت کرو. بالکل, اداروں کو بدنام کرنا کسی صورت بھی جائز نہیں. عمران خان صاحب یہ بار بار کام کرتے ہیں, نہ جانے عمران خان صاحب کو عقل کب آئے گی کہ وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے اداروں کو بدنام نہ کریں. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, جب بریک سے واپس آئیں گے تو بڑھیں گے سیکنڈ ٹاپک کی جانب. ہمارے ساتھ رہیے گا.
क्या आप मयार और बचत एक साथ चाहते हैं? पंखा खरीदते हुए सुर्ख सितारों वाला पाकिस्तान एनर्जी लेबल और मखसूस सिक्योरिटी स्टिकर जरूर देखें, क्योंकि आम पंखा बिजली उड़ाए, मीटर घुमाए, जबकि पाकिस्तान एनर्जी लेबल वाला पंखा 40% तक बिजली बचाए, बिल घटाए। और सिक्योरिटी स्टिकर के जरिए हासिल करें पंखे के मयार की फौरी तस्दीक। तो फिर दावों पर न जाएं, पाकिस्तान एनर्जी लेबल वाला पंखा अपनाएं। पाकिस्तान एनर्जी लेबल, मयार और बचत की जमानत। पंजाब एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन एजेंसी, महकमा तवानाई, हुकूमत पंजाब। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरी ममलिकत, मुसलमान एक उम्मत, एक कौम, एक सोच, एक फिक्र, एक आजाद रियासत। वेलकम बैक नाजरीन। मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा है कि इमरान खान साहब के इल्जामात झूठ पर मबनी हैं, और फिर वही बात उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि हम एक ऐसे शख्स को क्यों 10 अरब रुपए देंगे चुप कर रहने के लिए, जिसके बोलने से हमें शायद पता नहीं कितने अरबों का फायदा होता है। ये बात है। साथ मरियम औरंगजेब साहिबा का ये भी कहना है कि इमरान खान साहब को चाहिए कि अपना झूठ जो है वो उसको छोड़ दें। बार बार इमरान खान साहब बात करते हैं 10 अरब रुपए के हवाले से, उस शख्स के हवाले से बात करते हैं जो कि इमरान खान साहब के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब का मुश्तरका दोस्त है। और जब इमरान खान साहब से कहा गया है कि आप उस शख्स को सामने लाएं, तो वो कहते हैं कि मैं उस शख्स को सामने नहीं लाऊंगा, क्योंकि उसके लिए मुश्किलात शुरू हो जाएंगी। यही बात है कि इमरान खान साहब को आज तक तो किसी की मुश्किलात का ख्याल नहीं रहा, ना पाकिस्तान की मुश्किलात का, ना पाकिस्तान के अवाम की मुश्किलात का, ना अपनी मुश्किलात का, ना किसी और की मुश्किलात का। मुश्किलात का एहसास तो सिर्फ उस शख्सियत की मुश्किलात का जो कि एक एविडेंस के तौर पर पेश हो सकता है। धांधली की हमने बातें सुनी, फरोख्त, उसके बाद पैनामा की बातें सुनी, बीच में 35 पंक्चर की बातें सुनी। सबूत की कमी हर दफा हमें नजर आई है, चाहे वो पूरे ट्रक के ट्रक आए हैं, चाहे वो कोई ऑडियो टेप थी, चाहे कोई वीडियो टेप थी, चाहे कुछ भी रहा है, पनामा लीक्स की बात की जाए, अखबारी तराशों की, सबूत की कमी रही। अब एक बार अगर इमरान खान साहब के पास वाकई जीता जागता सबूत है तो सामने ले आए, और फिर उसके साथ साथ सबूत भी नहीं सामने लाते, JIT पे भी बात करते हैं, चीफ जस्टिस साहब भी उनको समझा रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि आपकी आवाज सुनी जाती है, आप मुस्बत किरदार अदा करें, कोर कॉन्फ्रेंस में शफाफियत की बात की जाती है। इस सब के बाद क्या वो सारे इदारों को इस वक्त किसी इदारे को नहीं मानते हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट है, चाहे फिर वो फौज है, चाहे फिर कोई भी इदारा है? अच्छा देखिए, एक तो मैंने आपसे कहा कि नंबर डोंट ऐड अप। 3 अरब की प्रॉपर्टी को बचाने के लिए जो है 10-12 अरब नहीं खर्च किए जाते हैं, ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ 2-3 चीजें और हैं जिसका मैंने कहा था कि अगर ये होती है ना सब मियां नवाज शरीफ साहब, ये शहबाज शरीफ साहब या मुस्लिम लीग नवाज के बारे में, तो हम इसको कहते हैं डेफमेशन, ठीक है। हद तक ये इज्जत है, उसके लिए वो नालिश कर दे और उसके बाद देखेंगे सारे का सारा प्रोसेस कैसे चलता है। लेकिन देयर इज अ कॉन्टेक्स्ट डॉक्टर साहबा, JIT बनाई गई है, इदारे ने, सुप्रीम कोर्ट ने एक पूरी जो है एक स्टेटमेंट, एक वर्डिक्ट दिया है, उसके अंदर उसने खुद बड़ी करेजियसली एक एक इदारे को एक्सपोज भी किया, ठीक है। उसके बाद JIT की बात कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं? उसकी वजह है कि उनके अपने पास कंट्रोल होगा, कंट्रोल के अंदर जो है वो तमाम ऑफिसर्स बैठेंगे, अगर वो चाहें तो किसी भी ऑफिसर को जेटिसन करके उसकी जगह किसी और को ला सकते हैं, ठीक है। और फिर सुप्रीम कोर्ट जो है वो इन तमाम चीजों की मजीद हियरिंग करके वो एविडेंस एक्सट्रैक्ट करेगी जो उसको चाहिए, जो कि अभी तक नहीं मिला, ठीक। अब इन तमाम चीजों के अंदर आपने जो कुछ करना है वो कर लें। आपको ये याद रखना चाहिए कि बंदे जो है ऐसे भी हैं इस पूरे सिस्टम में जो कि आसिफ अली जरदारी साहब ऊपर हुकूमत में बैठे होते थे, सुप्रीम कोर्ट जो है ना चौधरी इफ्तिखार साहब का कह रहा होता था कि इस बंदे को लगाओ, और जरदारी साहब और गिलानी साहब नहीं लगा रहे होते थे। क्यों नहीं लगाते थे? कि अगर ये आ गए तो मामला खराब हो जाएंगे। ऐसे लोग हैं, और अदलिया को अगर रिपोर्ट करेंगे तो उसके बाद चीजें बिल्कुल सीधी हो जाएंगी, क्योंकि देन दे आर शील्डेड फ्रॉम द रेपरकशंस। आप उस वक्त क्या इम्प्लाई कर रहे हैं? आप कह रहे हैं कि हर चीज पाकिस्तान में बिकती है। एक तो बात यह है कि पाकिस्तान में अगर कोई इज्जत वाला, गैरत वाला, ईमानदार बंदा जिंदा है तो आपने उसके ऊपर सीधे 3 हर्फ भेज दिए। आप दूसरा, आपने अदालत के बारे में भी प्रोपेगेंडा कर दिया कि तुसी जेड़ा कर रहे हो ना उसदे नाल कुछ नहीं होना, ठीक है।
इसका मतलब है कि नो इट वेरी वेल के बीच में से कुछ निकलना नहीं है, इनफैक्ट कुछ है ही नहीं। इमरान तो अब खान उनको साहब ये लग रहा है कि ऐसा तो नहीं कि जेआईटी के थ्रू उनको लग रहा है कि ये तो क्लीन चिट मिल जाएगी, ये तो बिल्कुल साफ होके आ जाएंगे, कोई मसला ही नहीं है, वो जो मेरा इतना बड़ा मैंने प्रोपेगेंडा किया, इतना बड़ा केस बनाया, कुछ भी नहीं है। वो जिस तरह 35 पंक्चर हुए, धांधली हुई, पनामा लीक्स में भी अगर नून लीग क्लियर होकर निकल आती फिर मेरे पास क्या बचेगा? एक साल में क्या केपीके में कारकर्दगी मैंने आपसे कहा दिखाएंगे? था कि ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे कामयाब होते हैं या फेल होते हैं। इमरान खान साहब 2018 में क्या दिखाएंगे? पनामा पेपर्स पे तो आपका इलेक्शन नहीं मिलेंगे ना, वोट नहीं मिलेगा। नहीं, शायद चलो बंदा कह दे कि उसको कुछ किया है, लेकिन अगर जीआईटी से क्लीन चिट मिल जाती है नहीं, फिर तो उनके बोलने जगह कुछ नहीं होगा। आप इस बात से मुझे ये इम्प्लाई होता है कि आप समझते हैं कि इमरान खान साहब इज अ वेरी डीप थिंकर। ठीक है, वो चीजों को, हाँ नहीं मैं दरखास्त कर रहा हूँ ना, बात ये है कि उनके कान के कच्चे मैंने उनको पहले कहा है। फिर बैठते हैं उन्हीं एंकर के साथ बैठ के जिनकी अपनी भैंस मर गई थी और वो आके इनके कान भरते हैं। कभी 35 पंक्चर हो जाता है, 35 पंक्चर का एविडेंस कहाँ है भाई? अच्छा, आज के दिन बेशर्मी से वही लोग टेलीविजन पे बैठ के फिर कुछ और बातें किए जा रहे हैं। भाई 4 वेटर्स को रिश्वत दे के कहना कि मुझे जो है ना पीएम हाउस में या प्रेसिडेंसी में जो कुछ हो रहा है उसकी इंफॉर्मेशन दे देना, और उसके बाद जो है उसी को बुनियाद बना के कहना कि मुझे तो गैब का इल्म है। इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि आपको जो है ना असेसमेंट है, आपकी सेंस ऑफ डायरेक्शन सही है। फिर बात यह है कि 15 साल आप दहशतगर्दी से लड़ते रहे, आपकी चारों दीवारें बेचारी बहुत कमजोर हुई हैं, आपके इदारे बहुत ताकतवर नहीं रहे। ऐसे वक्त में आपके मुल्क के अंदर 24 घंटे कहीं ना कहीं प्रोपेगेंडा गेम चल रही है, और शायद आपके कुछ एंकर्स भी किसी न किसी और के हाथ बैठे हो, तो आप विल यू अलाउ देम टू एक्चुअली प्ले यू लाइक अ फिडल? इमरान खान साहब को ये नहीं समझ आती है कि जिन लोगों की बातें सुन के वो इस तरह की काम करते थे, अगर आपके पास एविडेंस था तो आपको सीधा एक रिव्यू पिटीशन लेके सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए था और वहां जाके वो एविडेंस 10 अरब वाला वो करना चाहिए था। अगर पाकिस्तान के अंदर ऐसा कुछ सिस्टम में हो रहा है तो वो एक्सपोज होना चाहिए था, लेकिन आप वो नहीं कर रहे, आप मीडिया ट्रायल कर रहे हैं। अब जो दूसरी बात आपने कही ना कि जी वो साबित करें या अगर क्लीन चिट मिल गई, मामला ये है कि मैं यहाँ पे बिल्कुल असल जो मैरिट ऑफ द केस है ना उस पर कोई बात नहीं कर रहा हूँ। मैं ऑनरेबल जो कोर्ट है उसके बारे में कहता हूँ कि एंड में फैसला उन्होंने करना है, या अगर मगर की बात मैं नहीं करता। इस सवालात हैं, उन्होंने 13 सवालात उठाए, हुकूमत का भी काम है वह जवाब जाके दे, हुकूमत देगी, अगर नहीं देगी तो उससे पहले रिव्यू में जाएगी। लेकिन इमरान खान साहब को ये तो पता होना चाहिए कि अगर आपने पाकिस्तान का फ्यूचर बनना है तो इदारे मजबूत करो, उनको अंडरमाइन ना करो। रेटिंग लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि सेकंड टॉपिक जाने बढ़ना है, वही बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वही वाली बात है फिर यहाँ पे हम किसी केस का फैसला नहीं करे, कोई जीआईटी की रिपोर्ट के वाले से बात नहीं करे क्या रिजल्ट आना है क्या नहीं आना। लेकिन सवाल यहाँ पे उठता है कि अगर नून लीग को क्लीन चिट मिलती है तो इमरान खान साहब ने केपीके में क्या काम किया? टाइम बहुत कम बच गया है, एक साल रह गया है, वो क्या चीज इलेक्शन में लेके जाएंगे? नून लीग के पास तो अगर पैनामा में क्लीन चिट नहीं भी मिलती तो नून लीग के पास इतने ज्यादा काम है, तरक्याती काम है, इतना कुछ कर गई है, सी पैक है और बहुत सारी चीजें हैं कि उनको आराम वो नारा लगा सकते हैं कि हमने ये फलाफला काम किया हुआ है। मैं इसलिए मेरा ख्याल है इमरान खान साहब की ज्यादा मुश्किल है इस वक्त। उनको चाहिए, वो चाहते हैं किसी ना किसी तरह से कुछ कर लूं मैं कि पैनामा लीक्स में जो है वो क्लीन चिट ना मिल सके। एक टर्म है डॉक्टर साहब जिसको कहते हैं इमोशनल एजुकेशन। एक तो हमारे मुल्क को जो है ना कि अपने जैसे कहते हैं ना आईक्यू होता है दिमाग के लिए जो है ना वो ताकत होती है, उसी तरह से एक ईक्यू होता है, इमोशनल क्वेश्चन भी होता है। जो कहते हैं लोग कि अपने दिमाग को भी जो है वो अपने इमोशंस को कंट्रोल करने की ताकत देने की जरूरत होती है। एक तो मेरी कौम को इमोशनल क्वेश्चन के ऊपर काम करने की बहुत जरूरत है, क्योंकि जज्बात में आके आप अपनी चीज तोड़ते हो तो फिर भी चीज तो आपकी टूटती है ना लॉन्ग टर्म में। अच्छा, इमरान खान साहब का मामला ये है कि उनके ईक्यू का भी मसला है, उनकी सेंस ऑफ डायरेक्शन का भी मसला है। ठीक है, मैं हमेशा से ये कहता हूँ आज के दिन अगर उन्होंने ये 10 अरब वाली बात ना की होती, चाहे जो कुछ होता, मीडिया सारा आपके साथ मिला हुआ है। मीडिया जो है ना आपको हर हालत में विनर बना देता। कुछ बैलेंसिंग एक्ट हो जाता 2018 में। मैं आपकी बात से बिल्कुल 100% एग्री करता हूँ कि पीपल्स पार्टी ने कोई काम नहीं किया जो दिखा सके वो इलेक्शन में जाके। पीटीआई ने अगर कुछ काम किया है तो वो इतना ज्यादा जो है गैब का है कि जो विजिबल नहीं होता है कम अज कम। तो अवाम को नौकरियां, अवाम के लिए जो है ना सड़कें, अवाम के लिए तरक्की का, हाँ जी, अवाम के लिए बहुत तरक्कियां, ये सारी चीजें जो है ना इलेक्शन में, मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है कि गैलप के बारे में जो तशरीह है मीडिया की, मैं गैलप को कभी नहीं डिस्प्यूट करता हूँ, ये इलेक्टोरल सर्वे नहीं है, लेकिन हो सकता है कि आपकी तशरीह सही हो,
لیکن اگر غلط ہوئی تو آپ وہ نریندر مودی والے حالات سے انڈیا سے کے معاملے میں دیکھیں نا سرویز کس طرح سے الٹے پڑے ہیں. نہیں وہ نہیں پڑے ویسے وہ نہیں پڑے. ڈیبیٹ پڑ جائے گی. سیکنڈ ٹاپک جانے پڑے گا آپ کی اجازت ہو تو. جی بالکل بالکل ٹھیک ہے. طالبان کے سابق ترجمان احسان الاحسان کو جو کہ اب اس وقت زیر حراست ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ طالبان کے تعلقات رہے ہیں بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کی خفیہ ایجنسی کے ساتھ. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مغربی ممالک کی جانب سے فنڈنگ بھی ان کو ملتی رہی ہے. پاکستان آمد کے لیے یعنی کہ پاکستان آنے کے لیے بھارت کے ساتھ ساتھ افغانستان اور NDS ان کو مدد فراہم کرتی رہی تھی تاکہ طالبان پاکستان کے اندر آ کے دہشت گردی کی جو کاروائیاں ہیں وہ کر سکیں. ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ قرآن اندازی کے ذریعے ملا فضل اللہ کو جو ہے طالبان کا سربراہ مقرر کیا گیا ہے، جبکہ عمر خالد خراسانی نے کہا تھا کہ اگر ان کو اسرائیل سے بھی مدد لینی پڑی تو وہ لیں گے. فروخ خیر کچھ نیا نہیں ہے جو انکشافات ہوئے ہیں، لیکن شاید انکشافات جب ایک بار دوبارہ سے انکشافات ہوئے تو بہت بڑے انکشافات ہیں. کیونکہ اگر کہا جائے تو NDS کا تعلق، افغانستان کا تعلق، افغانستان کی فوج کا تعلق، پھر یہاں سے آپ کا انڈیا کا تعلق، یہ سب چیزیں وہ ہیں جو ہم کہتے رہے تھے، جو باتیں کرتے رہتے کہ طالبان کے پیچھے اصل میں ان کا ہاتھ ہے. احسان نے یہ بھی کہا ہے کہ اسلام کا نعرہ لگاتے رہے ہیں لیکن کسی اسلامی کام کے اوپر عمل نہیں کرتے تھے یہ طالبان. بالکل صحیح ہے. کس طرح کی چیزیں دیکھیں یہ ساری چیزیں بہت سیریس ہیں اور میں ان تمام چیزوں پہ بات کروں گا. ایک تھوڑا سا جو ہے نا وہ ریلیف جس کو کہتے ہیں یا تھوڑا سا آئس بریکر کہہ لیجئے، وہ یہ ہے کہ عمر شریف صاحب ہمارے بہت اچھے کامیڈین ہیں. انہوں نے ایک اسکٹ بنایا تھا جس کے اندر بار بار کہا جاتا تھا کہ جی جب وہ کہتا ہے جو بھی غلط کام کرتا ہے کہتا ہے شیطان نے مجھ سے کرایا تھا. اینڈ میں وہ آنکھیں جو ہے نا جوتا پکڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے اس کی پٹائی کرنے کے لیے کہ شیطان کو بدنام کیوں کرتے ہو، کام تو تم غلط کر رہے ہو، تمہارے کنٹرول میں نہ. اسرائیل کا نام تو پتہ نہیں ویسے ہی جو ہے نا انہوں نے لے دیا، لیکن اصل میں یہ ہے کہ میرے خیال میں انڈیا کے لیے کام کرنا اور انڈیا جیسے ایک کنٹری کے لیے جس نے انڈرمائن کیا اسلام کو، اب ساری دنیا میں انڈرمائن کرتی رہی ہے. اصل میں پلاٹ انڈیا کا ہے اسلام کو جو ہے نا انڈرمائن کرنے کا. ٹیررزم کو اسلام سے جوڑنے کا جو کام تھا 9/11 سے پہلے صرف انڈیا کر رہا تھا، ٹھیک ہے، اور اس نے بہت ساری گیمیں بھی کی تھی. ایسے وقت میں انڈیا سے بڑا امت مسلمہ کے لیے بھی چیلنج کوئی نہیں ہو سکتا ہے. یہ دیکھنے والے دیکھتے ہوں گے اگر کوئی بندہ اس کے ساتھ مل کے اپنی ریاست جس نے تمہیں ہڈرامو یہ کہنا چاہیے اتنا بڑا کیا ہے، کھلا پلا کے اتنا کچھ دیا ہے، اس کے باوجود تم دشمن سے جا کے ملتے ہو اور اپنے معصوموں کو کے گلے کاٹتے ہو، تو پھر اس سے بڑی اور وہ بھی اسلام کے نام پہ نہیں. تمہیں پتا ہے اسلام کے صرف نعرے لگے ہیں، وہ جس طرح سے آگے ایک سلوگن ہوتا ہے بس پھر وہی کا وہ یہ ماسک ہے. اسلام کوئی اسلامی نہیں کرتے. ساری بات ہے. دیکھیں 9/11 کے بعد ایک غلطی ہوئی تھی ہماری ریاست سے، ایک بہت بڑا مسئلہ ہوا تھا جو کہ ترکی جیسے ملک میں نہیں ہوا. ترکی کے اندر اس وقت جمہوریت تھی، ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے کیا ہوا جتنے بھی پریشر آئے ترکی نے اپنے پارلیمنٹ میں لے گیا. پارلیمنٹ نے جس چیز کو سپورٹ کیا عوام کے اندر اس کا جو ہے ایک سپورٹ بیس بن گئی، ٹھیک ہے. ہمارے ہاں یہ ہوا کہ ویل انٹینشنڈ ہوں گے لیکن پرویز مشرف صاحب بیٹھے ہوئے تھے اور جمہوریت کوئی نہیں تھی. انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تو درمیان میں ریومر مانگرنگ کی بہت جگہ کریٹ ہو گئی. اس کی وجہ سے آپ کی جو دائیں بازو کی جماعتیں اور آپ کے علماء حضرات تھے ان کے دل میں کہیں یہ آ گیا کہ شاید یہ واقعی جو ہے نا اسلام اور کفر کی جنگ ہے اور اس کے اندر جو ہے نا ہماری ریاست نے غلط ڈائریکشن لے لی. آج تک سیدھے نہیں ہو سکے علماء صاحبان، ورنہ اگر ہو جائے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سب سے زیادہ اسلام کو بدنام کرنے والے یہی کریکٹرز ہیں. اس کی وجہ 9/11 سے پہلے 11 ستمبر سے پہلے ساری دنیا میں جاتے ہوئے مجھ سے کوئی بار بار یہ نہیں پوچھتا تھا کہ تم مسلمان ہو یا نہیں ہو. یہ تو نہیں ہے کہ تم اپنی تلاشی دو اگر مسلمان ہو، یا گرین پاسپورٹ ہے تو تم زیادہ تلاشی دو. لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک بات کہوں، 3 ہمارے جرنیلوں کی میں بار بار تعریف کرتا ہوں اور موجودہ جرنیل کی بھی کروں گا. جنرل کیانی نے اپنے اوپر بدنامی الزام سہ لیا لیکن پھر بھی انہوں نے سوات کے اندر کام کیا. اچھا اس کے بعد جو ہے جنرل راحیل شریف کایا پلٹ دی، ڈائریکشن نیریٹو چینج ہو گیا. اور اب جو موجودہ آرمی چیف ہے ان کا خاص طور پہ ان کو یہ کمپلیمنٹ ہے کہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ راحیل شریف صاحب جو ہے ان کا صرف پیٹ پروجیکٹ ہے ضرب عضب اور باقی چیزیں، اور جیسے وہ چلے جائیں گے تو اس کے بعد یہ سارا ٹھپ ہو جائے گا. لیکن آرمی چیف صاحب نے اپنے جو ہے نا اس سے رد الفساد کے اوپر اتنا براڈر کام کیا کہ اب جو ہے اس کا امپیکٹ
हजारों गुना ज्यादा नजर आता है ज़रिब अज़ब से। ये जो है ना एक ऐसे बंदे की अलामत है जो आपके मुल्क का खैर खाओ और उसको सलाम करना चाहिए। अच्छा, मौजूदा हुकूमत ने भी ये किया। मौजूदा हुकूमत जब आई थी तो उस वक्त दो पार्टियां थी जो समझती थी कि तालिबान जो है, TTP खास तौर पे जो है ना, वो शायद जो है वो जो है ना पाकिस्तान के इतने बड़े दुश्मन ना हो, या कम अज कम उनको डिफ्लेट किया जा सकता है डायलॉग के जरिए। लेकिन लर्निंग ऑन द जॉब मियां नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट ने वो सारी के सारी चीजें समझी हैं और उसके बाद हर ऑपरेशन को और नेशनल एक्शन प्लान को ओके किया है, और उसकी वजह से आज के दिन इतने बड़े टेररिस्ट जो हैं वो पकड़े भी जा रहे हैं और आपके सामने भी आ रहे हैं। और उसके बाद मेरे ख्याल में टेररिस्ट पकड़े जा रहे हैं, मक्खी नहीं पकड़ी जा रही है। शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मेरा नाम सज्जाद है, मैं चाटो से बात कर रहा हूँ। जी सज्जाद साहब बोलिए। जी फरक भाई, मैंने बात ये करनी थी कि आप मीडिया वाले हैं, ठीक है, हम आम आदमी हम क्या ये कहते हैं कि मीडिया वाले अगर कहें सुप्रीम कोर्ट में जाके 10, 15, 20 आदमी चले जाएं, सुप्रीम कोर्ट में जाएं कि ये पनामा का जो इशू है, अगर हम इसको आप ऑर्डर कर दें कि कोई किसी किस्म की बात इसके मौजूद पे बात ना हो मीडिया में। अच्छा, बड़ी मेहरबानी जनाब। टॉपिक पे हम आ चुके हैं, लेकिन इस पे एक लाइन का कमेंट जरूर करेंगे। फरूख एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह जी, क्या हाल है आपका जी? ठीक है, आपका शुक्र। कौन बात कर रहे, कहाँ से? जी मैं मकसूद अहमद उकाड़ा से बात कर रहा हूँ। जी बात कीजिएगा जनाब। जी मैं आपका मौजू तो तब्दील हो चुका, मैं बड़ी देर से कॉल कर रहा था, तो मेरा मौजू पुराना ही है कि जो पनामा केस का फैसला आया है उसमें जो अपना सुप्रीम कोर्ट ने जो आर्मी को शामिल किया है, क्या ये ठीक है? क्यों नहीं? क्यों, बिल्कुल ठीक है। क्यों नहीं? ठीक है, एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम, अभी आपकी कॉल मिली है, नाम बता दीजिए, कहाँ से बात कर रही है बता दीजिए। जनाब हुक्म कीजिए। अगर इमरान खान झूठा साबित हो तो इसे 10,000 रुपए जुर्माना होना चाहिए और 10 साल कैद बा मुशक्कत। अगर नवाज शरीफ साहब झूठे साबित होते हैं तो इनको। अच्छा चले। वैसे ये सवाल मेरे से भी रह गया था, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ गए हैं, लेकिन सवाल में भी सवाल यहाँ पे बनता है कि इस बार मुसद्दिक मलिक साहब भी कह रहे हैं कि कानूनी चारा गोई करेंगे। अब नून लीग कानूनी चारा गोई कर लेना, इंतजार ही नून लीग का भी एक मसला है। टाइम गुजरता, टाइम का इंतजार करते रहते, कोई कानूनी चारा गोई नहीं करते। आते हैं लोग, इल्जाम लगाते रहते हैं, ये चुप रहते हैं, ये छोड़ देते हैं चीजों को, उसके बाद दोबारा लोगों को जो है ना वो शय मिलती है। एक बार ये कानूनी चारा गोई कर क्यों नहीं लेते? एक बार कानूनी चारा गोई करे तो इमरान खान साहब को लाएंगे, भाई अगर झूठा इल्जाम है तो कोई हर्जाना तो दे। अच्छा, तो फायदा तो कानूनी चारा जोई जो है वो ये करें या जो कुछ करें, नहीं करते हैं तो आपके पूरे लीगल सिस्टम में जो है रिड्रेसल मौजूद है। ऑनरेबल कोर्ट भी जब उसने ये स्टेटमेंट सुनी होगी और उसने जो है जब कनेक्ट किए होंगे डॉट्स, तो मेरे ख्याल में उनको भी कोई बहुत ज्यादा प्लेजर नहीं हुआ होगा इन तमाम चीजों पे, ठीक है। लेकिन बहरहाल ये वाली बात जो है, और वो जो भाई साहब ने कहा पहले, एक तो ये हम अपनी तरफ से सजा वो तजवीज़ नहीं कर सकते, कानून है। अगर किसी ने कोई झूठा इल्जाम लगाया उसका भी कानून मौजूद है, अगर किसी बंदे ने जो है सच्ची बात की है तो उसका भी है। ये नहीं है 10 अरब रुपए और 10 साल कैद में और 10 साल। हम अपनी तरफ से वोट करके अपने लॉ मेकर से कह सकते हैं कि ऐसा कानून बनाओ, लेकिन ये नहीं कह सकते जो जिस पे जितने का इल्जाम लगाए उतने ही उसको पैसे नहीं, ये जस्टिस का कोई निजाम नहीं है कि नंबर काउंट करो और उसके बाद ऐसा होना ही चाहिए। अच्छा, एक निजाम मुताबिक होना चाहिए, जितने का इल्जाम लगाओगे उतने पैसे 10,000 इल्जाम ठीक साबित हुआ तो वो बंदा पैसे देगा, वरना जिसने इल्जाम लगाया वो उतने पैसे। अच्छा, कोई कहते हैं कि 10,000 अरब जो है ना इल्जाम दिया तो उसको 10,000 साल कैद होगी। नहीं, पैसे दे कुछ भी करे ना, फिर अगर ये कानून बन गया ना तो लोग इल्जाम लगाते हुए 10 बार। नहीं, मेरे ख्याल में कानून के अंदर हुकूमत से ये बार बार मैं कहता हूँ, पीपल्स पार्टी वालों ने भी 5 साल गुजार दिए कि मीडिया हमारे साथ ये कर रहा है वो कर रहा है। मैं कहता था पार्लियामेंट तो आपके पास है, अगर पार्लियामेंट है तो उस पार्लियामेंट के अंदर कानून बना लो ना कि आपके खिलाफ जो है ना कोई इस किस्म की जो है ना कोई लॉ मेकिंग हो या कोई चीजें हो, लेकिन उसको एक साइड पे छोड़िए। मामला ये है कि इस वक्त ये तमाम चीजें कोर्ट के पास मौजूद है। द कोर्ट विल डिसाइड व्हाट हैपन, ठीक है। हम लोग इस तरह के सिंपलटन किस्म के वो नहीं कर सकते। एक बात मेरे भाई ने की और मैं उस पर जरूर बात करना चाहूंगा। आपने फरमाया कि जी फौज को इसमें शामिल करना चाहिए नहीं करना चाहिए। मैं कहता हूँ पाकिस्तान में 2 बड़े बड़े अफलातून है। एक तो वो कहते हैं कि जी जमहूरियत तो कोई चीज ही नहीं होती, अब हम तो अनपढ़ है, हमें ये करना है कि बस पाकिस्तान में एक वबा किस्म का जो है ना वो डिक्टेटर हो और बस सारों को जूते मारे।
ایک تو وہ لوگ ہیں حکومت آج بھی گرانا چاہتے ہیں, سب کچھ کرنا چاہتے ہیں. دوسری سائڈ پہ وہ پلیٹوز ہیں جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ریاستی ادارے جو ہے نا کسی وجہ سے ٹرسٹ نہیں کیے جا سکتے. تو ان کو لگتا ہے کہ اگر آپ نے شامل کر دیا فوج کو, ISI کو یا MI کو, تو شاید جمہوریت کا کیس انڈرمائن ہو جائے گا. تو جمہوریت کا کیس جتنے بھی GITs بنتی ہیں جب اس کے اندر MI اور جو ہے نا ISI کے لوگ ہوتے ہیں شامل, تو اس وقت نہیں ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ ہر کسی کا ایک اسکل سیٹ ہے. ہم اگر کنٹروورشل کرنا چاہتے کر دیں, لیکن یہ ادارے جو ہے وہ ملک کے لیے بہت کام کر رہے ہیں. اور آئی ایم شیور کہ اگر یہ جو ہے نا غلط سائڈ پہ, مطلب جیسے عمران خان صاحب یہ کرتے ہیں نا کہ ایک سائڈ پہ ایکسٹریم جو ہے اس پہ نہیں جائیں گے, تو دوسرے ایکسٹریم پہ بھی یعنی کہ غلطی پہ نہیں جائیں گے. دے ول ٹرائی, پورا انسٹیٹیوشن بول رہا ہے کہ وہ جو ہے نا کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے نا اپنا کام پورا کریں گے اور ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اب واپس آ جائے ٹاپک پہ, جب تک میں یہ مکھی اڑا لوں جو میرے بھی ماتھے پہ بیٹھی ہے. یہ مکھی نے آج نا ہمارا تیسرا وہ بن گئی ہے. ہاں جی. اچھا, احسان اللہ احسان کے بیان کی جانب واپس آتے, جو احسان اللہ احسان نے بیان دیا ویسے وہ ہمیں پہلے ہی پتا تھا. میں تو ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ آپ بھی ہمیشہ بات کرتے رہے کہ انڈیا ہے, NDS ہے, افغانستان کے والے سے بھی ہم بات کرتے رہے. امریکہ اتحادی رائے جنگ میں ہمارا, کیا امریکہ کو اس گٹھ چوڑ کا معلوم نہیں رہا ہے؟ ایسا ہو نہیں سکتا, اگر ہمیں معلوم ہے تو ان کو بھی معلوم رہا ہوگا, پھر وہ خاموش کیوں رہے؟ نہیں, آپ کا اور امریکہ کا نا جو لیول آف انوالومنٹ ہے ڈفرینٹ ہے. ان کی سرزمین پہ دہشت گردی نہیں ہو رہی, ٹھیک ہے, ان کی فوجیں ایک باہر کے ملک میں آئی ہوئی ہیں جو کہ ان کی سرزمین پہ آدھے نہیں وہ تو بہت پہلے ہوئی تھی نا. آدھے قرۂ زمین کے اپوزٹ سائڈ پہ ہر بندہ اس وقت سو رہا ہوتا ہے جب ہم لوگ جاگ رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. امریکہ کے اندر زیادہ تر میجورٹی ایشو جو ہے نا, میں آپ کو یہی کہوں گا کہ مجھے تو اس ریولیشن سے الٹا ایک اور سوال پیدا ہوا کہ ہمارے ملک کے اندر انڈیا کے اوپر تو پھر بھی چپ کر جاتے, افغانستان بھائی ہے ہمارے. امریکہ کے خلاف جو آپ نے ہمارے ملک کے اندر پروپیگنڈا چلتا رہا ہے کہ جی وہ سب سے بڑا دشمن ہے, امریکہ کا تو نام یا نہیں آ رہا دہشت گردی. اچھا, ایک اور بات ہے کہ وہ جو حکیم اللہ محسود کا کزن تھا نا جو کہ NDS سے ملنے جا رہا تھا, اس کو کس نے پک اپ کیا تھا اور اس نے کس نے اس کو ایکسپوز کیا تھا؟ امریکنز نے کیا. امریکنز آپ کے ساتھ تھوڑا بہت لڑائی بھی کرتے ہیں, انڈیا کے ہاتھوں بلیک میل بھی ہو جاتے ہیں, بہت کچھ کرتے ہیں, لیکن یہ میں بتا دوں کہ انہوں نے کوئی چیز ہے ہمارے ان کے ساتھ رشتے میں کہ انہوں نے ابھی تک نہ تو آپ کے اوپر گیو اپ کیا ہے, پھر بھی اگر پہلی آپشن بنتی ہے تو وہ سیدھے آپ کے پاس آتے ہیں اور آپ کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ابھی آپ نے ہاں جی, کیا بول رہے ہیں؟ ابھی آپ نے ایک بھائی ملک کے والے سے بات کی کہ جی ہم افغانستان کو ہمیشہ کہتے ہیں ہمارا بھائی ہے, انڈیا کے بارے میں تو ہم کہتے ہیں ہمارا دشمن ہے, لیکن یہ جو ہمارے پاس ثبوت آ گیا ہے احسان اللہ احسان کی فارم میں, جیسے کلبھوشن یادو صاحب ویسے احسان اللہ احسان آ گیا ہے. اب افغانستان سے بات کریں, جو افغانستان کہتے ہیں کہ ثبوت لا کے دکھائیں, ہمیں ایک ثبوت دکھاتے ہیں وہ 4 ثبوت بنا کے ہمارے سامنے لے آتے ہیں. اب احسان اللہ احسان وہ کس طرح سے افغانستان کے سامنے پیش کر سکتے ہیں بھائی یہ لو تمہیں تم بھائی کہتے رہے, یہ تمہاری باتیں جو میں نکل کے آ رہی ہے, NDS انوالو ہے, افغانستان کی فوج انوالو ہے, تم یہ کر رہے ہو ہمارے ملک کے ساتھ. اچھا, ننگرہار میں جہاں پہ یہ بم گرایا گیا امریکہ کی طرف سے, اور اس کے بعد یہ ہوا نا احسان اللہ احسان والی ڈیولپمنٹ بھی کنیکٹڈ لگتی ہے, لیکن جو ہے نا اس وقت جب کرایا تو میں ٹویٹر پہ بیٹھا ہوا تھا اور آف ایئر ٹائم تھا, تو اس وقت یہ امریکن میڈیا بتا رہا تھا کہ اس کو کہتے ہیں مدر آف آل بامز. اچھا, MOAB جو ہے, اچھا MOAB وہ کیا گیا ہے. تو اس وقت میں سوچ رہا تھا کہ ننگرہار وغیرہ اور یہ جو ریجنز بتا رہے ہیں یہ تو پرائمریلی وہ ہیں ISIS کہا جا رہا تھا. تو اب ISIS تو بیسیکلی یہ جماعت الرحرار جو کہ پرانی TTP ہے, اس کے جو ہے نا ریکنسٹیٹیوٹیڈ پارٹس ہیں, اور وہ تو انڈیا سے کنیکٹڈ بھی ہیں. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہمارا میڈیا کیسے اس کو ہینڈل کرے گا. آپ کے میڈیا پہ تھا ہائے دیکھو بھائی ہمارے برادر ملک پہ بم پھینک دیا, وہ فلاں کر دیا. بعد میں جب آہستہ آہستہ خبریں آنا شروع ہوئی, ہمیں پتہ چلا کہ اصل میں تو حامد کرزئی کو تکلیف ہو رہی تھی. حامد کرزئی کون ہے؟ وہ جو روزانہ کہتا ہے کہ NDS پاکستان ISI کے ساتھ کام نہ کرے, اور جی انڈیا سے بہتر ہمارا دوست کوئی نہیں ہے, اور وہ ساری سازشیں کر کے اشرف غنی کو بھی گرانا چاہتے ہیں, خود آنا چاہتے ہیں تاکہ وہ انڈیا کے ایک بوسٹر بن کے وہاں پہ بیٹھ سکیں. ٹھیک ہے. تو امریکہ کی پھر بھی وہاں پہ بم گرا کے بھی انہوں نے آپ کا وہ کیا. ابھی ایک اور کام ہوا ہے امریکہ, یہ افغانستان کے نارتھ میں ابھی ایک دہشت گرد حملہ ہوا ہے بہت بڑا, طالبان کی طرف سے ہوا. چوں کی آواز آئی ہے آپ کو کہ پاکستان یہ اور پاکستان وہ, جو اب نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے وہ اس طرح کام کر رہی ہے, ادھر بھی چپ کرا کے بٹھایا ہوا ہے
اور آپ کے ساتھ کوऑپریٹ بھی کر رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ تو ہو گیا, یہ تو اچھی بات ہوگی. لیکن فاروق, کلبھوشن یادو کی طرح احسان اللہ احسان کو بھی اقوام متحدہ کے سامنے لے کے جا سکتے ہیں. بھائی دیکھیں, کلبھوشن یادو یہ اس کے بیانات رہے, کافی بیان رہے, کوئی زور زبردستی نہیں پورے اقوام متحدہ کے سامنے بولے گا دیکھیں اس طرح سے جی انڈیا کی انوالو ہے. احسان بتایا کہ انڈیا را کی انوالومنٹ بھی رہی ہے اور افغانستان کی بھی انوالومنٹ رہی ہے. تو ہمیں جو بار بار دہشت گردی کا کہنا تھا کہ جی یہ پاکستان دہشت گرد ملک ہے یا پاکستان کے اندر سے دہشت گردی تھی, تو اصل میں تو آپ کے دونوں پڑوسی دہشت گرد ہیں. بالکل صحیح ہے. دیکھیں امریکہ جو ہے نا, اور ہماری طرف سے ایک بات مجھے جو ہے نا بڑی وہ لگی کہ ہماری ریاست لگاتار یہ کہتی جا رہی تھی, خاص طور پہ زرداری صاحب کے اس دور میں, کہ جناب یہ ویزے والے لوگ آ گئے ہیں, ٹھیک ہے, اچھا یہ میمو ہو رہا ہے, فلان چیز ہو رہی ہے. اس وقت اچھا پھر ساتھ ساتھ یہ کہتے تھے کہ ٹی ٹی پی کا کوئی کنیکشن ہے انڈیا کے ساتھ, ٹھیک ہے. ہمیں یہ سمجھ آتی تھی کہ بلوچستان والے تو اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں, وہ جو فراری ہیں, تو شاید ان کا تو کوئی کنیکشن ہو گیا ہو انڈیا سے. یہ کیسے ہو سکتا ہے, اسلام کے نام والے جو ہے کیسے ادھر کنیکٹ ہو گئے. عجیب بات یہ ہے, فرام دا ویزا ایشو ٹو دس ایشو ایوری تھنگ از پروونگ کریکٹ. ٹھیک ہے, آپ سلام کریں ایک تو اپنی ریاست کو جس کے ساتھ اتنا بڑا ہاتھ ہوا کہ اس نے اتنی قربانیاں بھی دیں, اس نے اتنی سفرنگ کی, اور انڈیا کا پروپیگنڈا اتنا بڑا ہوا تھا کہ اس کی ایک بات کی تعریف نہیں ہوتی تھی. لیکن اب تو بھائی دو چیزیں ہوئی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ انڈیا کے اندر جو ہے نا مودی صاحب آ گئے, ہی از سچ اے ڈارک لائٹ کہ وہ انڈیا کو اتنا آٹومیٹکلی اس کا کیس خراب کر دیتے ہیں کہ اور ہو نہیں سکتا. دوسری چیز ہوئی وہ یہ ہوا کہ ہمارے باقی اسٹیک ہولڈر سے جو ریجن کے ہیں نا, رشیا ہو, چائنا سے تو ہماری ویسی بہت پیاری دوستی ہے, ایران ہو اور ممالک ہو, ہماری ایسا سینٹرل ایشیا کے ریپبلکس ہو, ہماری بہتر ریلیشن شپ ہو گیا ایس سی او کی وجہ سے. اور اب امریکہ کو بھی دکھائے نا کہ بھائی جی ہم نے دیکھے نا آپ کے ساتھ پارٹنر بنے, اور دیکھیں ہمارے ساتھ یہ کیا ہوتا رہا ہے, آپ کو بھی اب حصہ ڈالنا پڑے گا. کسی طرح سے بھارت کو بھی سمجھائیں گے ہمارے ساتھ کیا میرے خیال میں بھارت کو سمجھایا جا رہا ہے. اچھا آپ نے انسیڈنٹلی امریکہ کے جو وہ تھے نا نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھے, وہ آئے تھے پاکستان اور انڈیا بھی گئے تھے. آپ نے تصویر دیکھیں, ہم تصویریں دیکھ سکتے ہیں نا, ہم باڈی لینگویج دیکھ سکتے ہیں. جب ان میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ یا آرمی چیف کے ساتھ یا باقیوں کے ساتھ بات کر رہے ہیں تو آپ ریلیکسڈ انوائرمنٹ اور باڈی لینگویج دیکھتے ہیں. پھر ایک تصویر ہے جس میں وہ نریندر مودی کے ساتھ کھڑے ہوئے, اس کے اندر میک ماسٹر صاحب تو بڑے ریلیکسڈ ہیں, نریندر مودی جو ہے نا وہ ایسے کھڑے ہوئے جیسے ان کی کوئی جو ہے نا گائے چھین کے بھاگ گئے. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیٹ چینجز. آپ کی ریاست میں پتہ ہے راحیل شریف صاحب کی تعریف خاص طور پہ اس لیے کرتا ہوں, اور پھر میں میاں نواز شریف کی اس لیے کرتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت آتے ہوئے ایک تو یہ ہے کہ دے انڈرسٹینڈ گورننس, اور دوسرا یہ ہوا کہ این اس وقت پاکستان کا پہلی دفعہ سویلین ٹو سویلین ٹرانزیشن ہوا جس کو عمران خان صاحب نے انڈرمائن کرنے کی کوشش کی, لیکن اس کی وجہ سے لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یار ان کا میڈیا بھی آزاد ہے, ان کا سپریم کورٹ بھی بڑا آزاد ہے, ان کے جو ہے نا انٹلیکچوئلز بھی باہر نکل آتے ہیں, اور فائنلی انہوں نے قربانیاں بھی دی اور جمہوریت بھی ہے. تو یہ جمہوریہ ہے, ٹھیک ہے. دوسری بات جو ہے, ہاں جی بات میرا بالکل لاسٹ منٹ ہے, میں یہ صرف یہ کہنا چاہتی ہوں, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں پہ یہ, احسان اللہ احسان نے جب یہ بات کہہ دی ہے کیونکہ وہ ترجمان رہا ہے اور پتہ ہے کوئی اس کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے کچھ بھی, آخر خود آ کے بیان بھی دے رہا ہے, تو مجھے یہ بتا دیجیے جب یہ کہہ رہا ہے کہ اسلام کا صرف نام لیتے رہے ہیں, کوئی عمل اسلام کے بھی جو ہے وہ مطابق نہیں رہا ہے, تو اب یہ جو ملا ہے ہمارے یہاں کے, یہ جو مولوی صاحبان ہیں, یہ جو سارے عالم مولانا صاحبان, اب علامہ جو ہے, اب بالکل جو بار بار کہیں نہ کہیں سے طالبان کے لیے سافٹ کارنر لے کر آئیے آتے, سافٹ کارنر میں آتے, تو اس طرح سے کبھی بھی انہوں نے طالبان کی جو ہے وہ خلاف بات نہیں کی جیسے کرنی چاہیے تھی. کیا آپ ان باتوں کے بعد, کیونکہ وہ ہمیشہ یہ تو کہتے رہے کہ طالبان کا اسلامی نظریہ وہ ہمارے اسلامی نظریے کے مطابق نہیں ہے, لیکن کھل کے کبھی اختلاف نہیں کیا, کیا اب اس کے بعد جب ان کو سمجھ آ جائے کہ اسلام کا صرف اور صرف نام استعمال کر رہے ہیں, پیچھے سارے کے سارے انڈیا ہے, افغانستان جو صرف پاکستان کے خلاف ہیں, اسلام کے دشمن ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے اس بیان کے بعد وہ کچھ کر پائیں گے؟ دیکھیں آپ کا سوال ماشاءاللہ 1 منٹ سے لیکن یہ بڑا امپورٹنٹ, ہاں بالکل صحیح ہے, لیکن آپ کی بات کے میں 2 چیزیں, پچھلا جواب ختم نہیں ہوا تھا, میں نے جو آپ کو دونوں لیڈران کے بارے میں تعریف کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ اس کے بعد سے جب آپ نے آپریشن کرنا شروع کیا وزیرستان میں, دنیا نے آپ کو سیریس لینا شروع کر دیا. دنیا میں لیوریج کرنے کے لیے آپ کے پاس زیادہ ٹولز آ گئے ہیں. اب جواب کے لیے ٹائم ختم ہو گیا, سوال کے لیے نہیں ختم ہوا, لیکن میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں. نہیں کیا کریں طالبان کا وہ ملا جو ہے وہ کچھ کہہ سکتے ہیں اس بارے میں؟ 15 سال میں آپ کی ریاست سے جو ہے عموماً غلطیاں ہوئی ہیں کہ ساروں کو کنونس نہیں کر پائے. یہ غلطیاں ایک دن میں ختم نہیں ہوں گی, لیکن ایک بات ہے اگر آپ محنت کرتے رہیں گے تو علماء کرام جو ہے وہ بھی پاکستان کے کوئی دشمن نہیں بیٹھے ہوئے, لیکن ریاست پاکستان کی عزت, اس کی تکریم, اس کی بات کو ماننا
पे कंप्रोमाइज नहीं हो सकता, ये सबको बताना बहुत जरूरी है। बिल्कुल जरूरी। थैंक यू सो मच फारूक नाज़रीन, उम्मीद है आपका प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। आपसे मुलाकात होगी कल सेम टाइम ऑन सेम चैनल, तब तक अपने रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज।